Assalamu alaikum students. With the third session of God Be Praised, chapter number 13, book 1, this is Professor Danish Farman from PGC साहिवाल. बच्चों आपको खुश आमदीद कहते हैं थर्ड सेशन में अल्हम्दुलिल्लाह यानी गॉड बी प्रेज्ड बाय अहमद नदीम कासमी के थर्ड सेशन में। आई होप कि आपने पहली दोनों वीडियोस सुन ली होंगी, वो अपलोडेड मौजूद हैं इसी चैनल पे। आपने अगर वो नहीं सुनी तो आप पहले वो लाजमी सुन लें ताकि आपको चैप्टर का बैकग्राउंड क्लियर हो जाए। स्टूडेंट्स, उसके साथ ही हम मूव करते हैं नेक्स्ट सेशन की तरफ। हमने लास्ट सेशन में पढ़ा था कि शमीम अहमद शहर से आके उसने एक दुकान बनाई थी कपड़े की और मौलवी अबुल को पहला गाहक बनने की इल्तिजा की थी। स्टूडेंट्स, आपको पता है बुक 1 चैप्टर्स जितने भी लेसन्स हैं हमारे स्मार्ट सिलेबस में जो भी इंक्लूडेड हैं उनके अंदर ट्रांसलेशन इंपॉर्टेंट फैक्टर है, 15 मार्क्स की आती है, इसलिए हम ट्रांसलेशन पे ज़्यादा ज़ोर देते हैं। इसके अलावा सिनोनिम्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और पंक्चुएशन इंपॉर्टेंट होती है। पंक्चुएशन आपको इन फ़िज़िकल क्लासेस बहुत डिटेल में करवा दी गई थी, उसकी भी नेक्स्ट आने वाले सेशंस में वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। बच्चों, उसके बाद जब वो शमीम अहमद शहर से आ जाता है और मौलवी अबुल की टेंशन्स बहुत बढ़ जाती हैं अपनी बेटी को ब्याहने के लिए। 4 बेटियां यके बाद दीगरे अल्लाह ताला उसे अता करता है, जो कि उसके लिए एक परेशानी का बाइस उनकी शादियां बन चुकी होती हैं। तो मौलवी अबुल को गांव में से लड़के की तलाश होती है जो इतनी अहलियत रखता हो कि उससे वो अपनी बेटी का ब्याह कर सके। चौधरी फतेहदाद इसमें जो गांव की म्यूनसिपल कमेटी का मेंबर भी है वो काफ़ी मदद करता है। That day, in order not to disappoint his erstwhile disciple, erstwhile ऊपर लिखा हुआ फॉर्मर पहला साबका, और डिसाइपल मीन्स बच्चों प्यूपल होता है, शागिर्द या चेले को कहते हैं। वो उस रोज़ अपने साबका शागिर्द और उसकी बूढ़ी माँ का दिल रखने के लिए मौलवी अबुल ने एक बड़ा फ़ैसला लिया। एंड हिज एजड मदर, मौलवी अबुल टुक अ मोमेंटस डिसीजन, मोमेंटस मीन्स हिस्टोरिक। ही वेंट टू हिज वाइफ, वो अपनी बीवी के पास गया एंड सेड, और कहा, शमीम अहमद वांट्स मी टू इनॉग्रेट हिज शॉप बाय बिकमिंग हिज फर्स्ट कस्टमर। शमीम अहमद चाहता है कि मैं उसकी दुकान का पहला गाहक बनकर उसकी दुकान का इफ्तिताह करूं। इफ़ यू अग्री लेट अस बाय अ पीस ऑफ क्लॉथ फॉर महरून सूट, अगर तुम इत्तफाक करो तो महरून के सूट के लिए कपड़ा ख़रीद लेते हैं। इन एनी केस वी विल नीड इट फॉर हर, बहरहाल हमें इसके जहेज़ के लिए इसकी ज़रूरत होगी। डोवरी जहेज़, माई परचेज इन द प्रेजेंस ऑफ द एंटायर विलेज में इम्प्रेस दैम, पूरे गांव की मौजूदगी में मेरी ख़रीदारी उनको मुतासिर कर सकती है। मे अल्लाह ब्लेस यू, अल्लाह तुम्हारा भला करे। शी ब्लर्टेड आउट, ब्लर्टेड आउट का ऊपर लिखा हुआ कॉल्ड आउट, यानी उसने कहा अल्लाह तुम्हारा भला करे बेधड़क होके। एंड इमीडिएटली टुक आउट द की विच हंग इन अ थ्रेड अराउंड हर नेक, और फ़ौरन अपने गर्दन के गिर्द धागे से लटकी चाबी निकाल ली। शी ओपन द ट्रंक, उसने बक्सा खोला, ट्रंक भी लिख सकते हैं। टुक आउट द टिन बॉक्स, उसमें से डब्बा निकाला, टीन का डब्बा निकाला या गल्ला निकाला। एंड प्लेस्ड इट बिफोर हर हस्बैंड, और अपने खामिंद के सामने रख दिया। एज शी ओपनड इट, जूँ ही उसने खोला, हर आइज़ सडनली बिकेम ब्राइट विद अनशेड टीयर्स, तो अचानक बिन बहे आंसुओं से लबरेज उसकी आंखें चमक उठीं। जस्ट दैन महरून वॉकड इन, एंड उसी वक्त महरून अंदर आ गई। देन शी टर्न बैक विद अ स्माइल, और फिर एक मुस्कुराहट के साथ वापस चल दी। आलमोस्ट एज इफ़ शी वॉज थिंकिंग, ऐसे जैसे वो सोच रही हो। आई नो द सीक्रेट ऑफ अब्बास रेडीनेस टू इनाग्रेट शमीम अहमद शॉप, मैं जानती हूँ शमीम अहमद की दुकान के इफ्तिताह के सिलसिले में अब्बा की तैयारी का राज क्या है। मौलवी अबुल काउंटेड हिज सेविंग्स, मौलवी अबुल ने अपनी जमा की हुई रकम को गिना, बचत गिनी। देयर वर 43 रुपीज़, बच्चों इसको हाईलाइट कर लें कितने रुपए थे, ये एमसीक्यू इन्फॉर्मेशन है, पूछा जा सकता है। 43 रुपये थे। ही पुट द मनी इन हिज पॉकेट, उसने पैसे अपनी जेब में रखे। स्टूड अप स्लोली, आहिस्ता से उठा एंड सेड, और कहा, इफ़ समहाउ महरून कैन बी मैरिड, अगर किसी तरह महरून की शादी कर दी जाती है, ऑल माई वरीज विल डिसअपीयर, मेरी तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। आई विल फील लाइट एज अ फैदर, मैं एक पर की तरह आरामदेह या हल्का महसूस करूँगा, हल्का फुल्का महसूस करूँगा। एट लीस्ट फॉर सम ईयर्स टू कम, कम से कम आने वाले चंद सालों के लिए। वरीज टेंशन्स को कहते हैं, परेशानियों को कहते हैं बच्चों। वैन मौलवी अबुल रीच शमीम अहमद न्यू शॉप, जब मौलवी अबुल शमीम अहमद की नई दुकान पर पहुंचा, ही फाउंड अ क्राउड असेंबल्ड देयर टू वॉच द प्रोसीडिंग्स, वहाँ उस कार्रवाई को देखने के लिए एक हजूम को जमा पाया। यहाँ पर क्राउड थोंग मॉब, MOB मॉब हजूम के लिए यूज़ होता है बच्चों।
پروسیڈنگز پروسیس کو کہتے ہیں، کاروائی یا جو کچھ بھی ہونا تھا. موسٹ آف دا آن لکرز مین اسپیکٹیٹرز، دیکھنے والے، تماشائی. ومن، خواتین تھیں. دے لنگر ٹو گیز ود وسٹفل لانگنگ ایٹ دا کلرفل ڈسپلے. لنگر مین اسٹے، وہاں پر رہیں. گیز مین اسٹیئر، ایک نظر دیکھتے چلے جانا. وسٹفل مینز حسرت بھری، ڈیزائرس، وشفل حسرت بھری نگاہوں سے. ڈسپلے مینز شو، جو کہ نمائش تھی، وہ رنگ برنگی نمائش کو حسرت بھری تمناؤں سے نظر جما کر دیکھنے کے لیے ٹھہرے ہوئے تھے. مولوی ابول انوگریٹڈ دا شاپ، مولوی ابول نے انوگریٹڈ دا شاپ بائی فرسٹ ریسائٹنگ ورسز فرام دا ہولی قرآن ان ہز پاورفل وائز. سب سے پہلے مولوی ابول نے اپنی تیز آواز میں قرآن پاک کی چند آیات کی تلاوت سے دکان کا افتتاح کیا. سوری. دین ہی سلیکٹڈ اے پیس آف پنک کلاتھ، پھر اس نے گلابی رنگ کے کپڑے کا انتخاب کیا. ود بیوٹیفل فلاورز، جس پر پیلے رنگ کے نیسلنگ مینز گول دائرہ بنانا، سرکل بنانا. امسٹ یلو ڈاٹس، پیلے رنگ کے نقطوں کے درمیان خوبصورت پھولوں نے آشیانہ بنا رکھا تھا. اور اسٹوڈنٹس جی اوور جوائڈ، آئی ول نیڈ اے پیس فرام دس فار اے ینگ لیڈیز سوٹ. مولوی ابول نے بآواز بلند کہا. ہی سیڈ لاؤڈلی، مجھے اس میں سے ایک نوجوان لڑکی کے سوٹ کے لیے کپڑا درکار ہے. اس نے اونچا اس لیے بولا تھا بچوں تاکہ گاؤں کی موجود تمام خواتین سن لیں کہ مولوی ابول برکات کے پاس اچھی خاصی رقم موجود ہے. یہ کہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اپنی کل بچت، جتنی زندگی بھر کی بچت ہے، وہ ساری اٹھا لایا ایک سوٹ خریدنے کے لیے. لیکن مولوی ابول یہ دکھانا چاہ رہا تھا، بتانا چاہ رہا تھا، یہ ہمارے کلچر کی نمائندگی کرتی ہے پوری کہانی. احمد ندیم قاسمی نے جو لکھی ہے کہ ایک طرح کا دکھاوا ذرا زیادہ ضروری ہوتا ہے. اوور جوائڈ، خوشی سے پھولے نہ سماتے ہوئے. شمیم احمد پکڈ اپ ہز یارڈ اسٹک، شمیم احمد نے اپنا غز اٹھایا. غز کہتے ہیں جس سے کپڑے کی پیمائش ہوتی ہے. اٹرڈ، بولا یا پڑھا. ریڈ، ان دا نیم آف اللہ، بسم اللہ. سائلنٹلی، خاموشی سے. میجرڈ 7 yards، ہائی لائٹ کریں کتنے گز کپڑا ناپا تھا، 7 گز. پکڈ اپ دا لارج پیئر آف سیزرز، بڑی کینچی پکڑی. اینڈ کٹ دا کلاتھ، اور کپڑا کاٹ دیا. ہی دین فولڈیڈ اٹ نیٹلی اینڈ پلیسڈ اٹ بیفور مولوی ابول ود رسپیکٹ، پھر اس نے اس کو اچھے طریقے سے طے کر کے مولوی ابول کے سامنے باعزت طریقے سے رکھ دیا، نہایت ادب سے رکھ دیا. ہی آلموسٹ سیم ٹو بی آفرنگ اٹ ایز اے گفٹ، تقریباً یوں لگتا تھا جیسے وہ تحفتاً پیش کر رہا ہو. ہاؤ مچ شوڈ آئی پے، مولوی ابول نے پوچھا مجھے کتنی رقم ادا کرنی ہوگی. آؤٹ آف رسپیکٹ، احتراماً. شمیم احمد ہیزیٹیٹڈ، شمیم احمد ہچکچایا. فار اے مومنٹ، ایک لمحے کے لیے. ربڈ ہز پامز، اپنی ہتھیلیوں کو ملا. کلیئرڈ ہز تھروٹ، گلا کھنکھارا. اینڈ ریپلائڈ ایٹ دا ریٹ آف 6 rupees پر یارڈ. ہائی لائٹ کریں بچوں، 6 rupees، 6 روپے غز کے حساب سے. اٹ ول بی 42 rupees سر، جناب یہ 42 روپے بن گئے ہیں. تو کپڑا کتنے روپے کا خریدا تھا؟ 42 روپے کا. 43 وہ لے کے آیا تھا، 1 روپیہ بچا کے واپس لے کے گیا تھا. آپ کے مائنڈ میں یہ باتیں کلیئر ہوں. ہز ورڈز فیل لائک اے بم شیل آن مولوی ابول، اس کے الفاظ مولوی ابول پر بم کی طرح گرے. سڈنلی ہی فیلٹ ایز اف بنڈل آفٹر بنڈل آف کلاتھ فرام دا ویریس شیلز ور فالنگ اوور ہم. اچانک اسے یوں لگا کہ مختلف خانوں میں رکھے کپڑوں کے تھانوں کے تھان اس پر گر رہے ہیں. آؤٹ آف 43 rupees ہی کیپٹ اے روپی اینڈ کوئکلی پیڈ دا ریسٹ ٹو شمیم احمد. 43 روپے میں سے 1 روپیہ اپنے پاس رکھ کے باقی رقم جلدی سے شمیم احمد کو ادا کر دی، تاکہ گاؤں والوں کی نظر میں جو بھرم بننے جا رہا ہے وہ بنا رہے. تھینک یو سر، شکریہ جناب. شمیم سیڈ فلشنگ ود ہیپینس. فلشنگ مینز بلشنگ. شکریہ جناب، شمیم احمد نے فرط مسرت سے چہرے پر سرخی لاتے ہوئے کہا. یو ہیو گریشیسلی بیکم مائی فرسٹ کسٹمر، آپ نے شفقت فرمائی جو میرے پہلے گاہک بنے. گریشیسلی کا بچوں پولائٹلی ہوتا ہے، شفقت مہربانی سے. آئی کنسیڈر اٹ اے گڈ اومن، میں اسے ایک نیک شگن سمجھتا ہوں. اچھا شگن، اومن مین سائن. دیٹ از وائی آئی ہیو ناٹ آفرڈ یو اینی کنسیشن. کنسیشن مینس ڈسکاؤنٹ، اسی لیے میں نے آپ کو کوئی رعایت نہیں کی. بٹ آئی ایم یور ہمبل سرونٹ، لیکن میں آپ کا حقیر سا ادنا سا غلام ہوں جناب. آئی ول گاڈ ولنگ، انشاءاللہ میں کروں گا. کمپنسیٹ یو ان سم ادر وے. کمپنسیٹ بچوں ریپے ہوتا ہے، میں آپ کو اس کی تلافی کر دوں گا.
بچوں نیکسٹ پیج پہ جو ورڈ آئیں گے اس میں فریگرنس ہوگا، سینٹ، ریورڈ، رسپیکٹڈ، پریلیمنری مینز انٹروڈکٹری ابتدائی، اور ہیزیٹیٹنگلی مینز ریلکٹنٹلی۔ اس کے ساتھ ہی بچوں آج کا یہ شارٹ سیشن ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ ہمارا آلموسٹ 2 سیشنز کا رہ گیا ہے یہ چیپٹر، کل اور پرسوں کی ویڈیو میں انشاءاللہ یہ وائنڈ اپ ہو جائے گا۔ مین وائل بچوں اس کے جو سینٹینسز ہم نے مائکروسافٹ ٹیمز ایپ میں ڈسکس کیے ہیں، اس طرح کے کنڈیشنل اور پنکچویشن والے جتنے بھی سینٹینسز ہیں آپ ان کو اپنے پاس رائٹ ڈاؤن کر لیا کریں، تاکہ وہ ضرورت پڑنے پر آپ مجھ سے فوراً ڈسکس کر سکیں جب ہمارا مائکروسافٹ ٹیمز کا لیکچر ہوتا ہے۔ اللہ حافظ بچوں۔